بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بچوں کو اللہ کی پناہ میں دینے کی دعا. اعیذکما بکلمات اللہ التامة من كل شیطان وهامة ومن كل عين لامة. میں تم دونوں کو اللہ تعالی کے مکمل کلمات کی پناہ میں دیتا ہوں، ہر شیطان اور زہریلے جانور سے اور ہر لگ جانے والی نظر سے.